أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد بعد حسنه وجماله جزا الله عنا محمد ما هو أهله آج آپ کے سامنے ایک وظیفہ پیش کر رہا ہوں اور جب میں مسجد نبوی میں تھا تو وہاں ایک بزرگ نے مجھے یہ عمل دیا تھا اور وہ فرما رہے تھے کہ جتنی بھی مشکل حاجت ہو اور وہ حاجت آپ کی پوری نہ ہو رہی ہو تو یہ عمل کرنے سے آپ کی جو مشکل حاجت ہے انشاءاللہ وہ پوری ہو جائے گی اور وہ حل ہو جائے گی اور انہوں نے فرمایا کہ اس کا آسان طریقہ ہے روزانہ دو رکعت نفل صلاۃ توبہ کی پڑھیں اور اس کے بعد اسی جگہ پہ یا چلتے پھرتے آپ استغفار کی 2000 مرتبہ ورد جاری رکھیں یعنی 2000 مرتبہ آپ استغفار پڑھیں اور اس کے بعد اپنی حاجت میں دعا مانگ لیں جو بھی حاجت ہے مشکل حاجت ہے اس کے لیے دعا مانگیں اور فرمایا کہ اگر وہ حاجت ایک دن میں پوری ہوتی ہے دو دن میں پوری ہوتی ہے یا 7 دن میں پوری ہوتی ہے تو یہ عمل جاری رکھیں اور انشاءاللہ اس عمل کا خاصہ یہی ہے کہ انشاءاللہ آپ کی وہ مشکل حاجت اللہ پوری فرما دیں گے اور یقین ہونا چاہیے اللہ کے ذات پر کہ ہم یہ عمل کریں گے ہم اللہ کی رضا کے لیے اللہ کا ذکر کریں گے اور اللہ ہماری حاجتوں کو پورا کریں گے تو انشاءاللہ یہ عمل آپ کو ضرور ضرور فائدہ دے گا اجازت کے لیے میرے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس کریں انشاءاللہ میں آپ کو اجازت دے دوں گا جزاک اللہ